السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، آج کا سبق سن لیجئے۔ آج کے سبق کی سرخی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت، پارٹ نمبر 126۔ اب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشکیل پر یہ وہاں پہنچ گئے، لیکن ایک قصہ ہوا ان کے ساتھ۔ جب اپنے قوم میں داخل ہوئے تو بہت بارش تھی، ہوائیں تیز تھی اور اندھیرا تھا، خوب بادل اور گھٹا اور کڑک۔ یہ جب کہتے ہیں میرے قوم میں داخل ہوا تو میری پیشانی سے نور نکلا اور وہ نور پورے قوم کو منور کرتا تھا۔ میں گھبرایا، یہ میری پیشانی پر کیا؟ تو میں نے اللہ تعالی سے دعا مانگی کہ اے اللہ، میرے اس نور کو تو میرے کوڑے میں منتقل کر دے یا کسی اور جگہ منتقل کر دے۔ تو وہ نور منتقل ہو گیا۔ اب وہ کوڑا میں گھماتا تھا تو پورا کے پورا گاؤں جو ہے وہ روشن ہو جاتا تھا۔ گاؤں میں داخل ہوا تو لڑکوں نے میرا پیچھا کیا، اور لڑکوں نے انہیں بھی ابو ہریرہ بھی تھے، قبیلی بنی دوست کے ابو ہریرہ بھی تھے، جو مارنے میں اور یہ لڑکوں کے ساتھ طفیل ابن عمرو دوسی کو ستانے میں آگے آگے تھے ابو ہریرہ۔ چنانچہ وہ لڑکے جو ہے وہ کوڑا پکڑ لیتے تھے، جب کوڑا پکڑ لیتے تھے تو ان کے ہاتھوں میں بھی نور آ جاتا تھا۔ تو فیل امراض دوست کہتے ہیں، سیدھا میں میرے باپ کے پاس گیا اور کہا، ابا جان، میں تو جو ہے مسلمان ہو گیا ہوں اور یہ نشانی لے کر آیا ہوں، اور تمہارا مذہب یہ ہے؟ تو میرے والد نے کہا، بیٹا، کوئی گھبرانے کی بات نہیں، تم جو کرو گے میں کروں گا، تم گھبراؤ مت، تم بتاؤ کیا چاہتے ہو۔ تو میں نے ان پر قرآن پیش کیا، میں نے ان پر دین پیش کیا، وہ فوراً جو ہے انہوں نے دین حق قبول کر لیا۔ پھر میں میری بیوی کے پاس گیا اور میں نے کہا، بھی تیرا میرا جوڑ کیسے ہوگا؟ معاملہ تو یہ ہے۔ بیوی نے کہا، کوئی سمجھدار تھی بیوی، کوئی گھبرانے کی بات نہیں، آپ جہاں وہاں میں بھی آپ کی بات سن لوں گی۔ چنانچہ اس نے بھی دین حق قبول کر لیا۔ اب یہ تین ہو گئے پورے قبیلے میں، تو فلم رمر دوسی اور ان کے والد اور ان کی بیوی۔ اللہ کی شان کہ طفیل ابن عمرو الدوسی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طفیل سے، طفیل کو اللہ نے ہدایت دی دی، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طفیل سے طفیل کو ہدایت ملی ہے۔ چنانچہ طفیل ابن عمرو الدوسی نے کام کرنا شروع کیا اپنے قبیلے میں، ایک نے بھی بات نہیں سنی، بلکہ ان کے بائیکاٹ کے چکر میں رہے، ان کو بائیکاٹ کر دو، ان کو نکال دو، ان کو یہ کرو، ان کو یہ کرو۔ تو طفیل ابن عمرو الدوسی کہتے ہیں کہ پورے قبیلے میں ہم تین صرف مسلمان تھے، باقی جو ہے سب اغیار تھے۔ تو میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دوسری مرتبہ آیا، اور دوسری مرتبہ آ کر میں نے کہا کہ حضرت، بہت پریشان ہوں، کوئی بھی میری بات سننے کے لیے تیار نہیں ہے، آپ میری قوم کے لیے بد دعا فرمائیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اور ایک جملہ کہا، اللہم اہد دوس، اے اللہ قبیلے دوست کو تو ہدایت دے۔ اور طفیل ابن عمرو الدوسی سے کہا، تم واپس جاؤ اور واپس جا کر اپنی قوم کو دعوت دو، لیکن نرمی اختیار کرو۔ یہ خاص جملہ کہا، اللہ تعالیٰ جو نرمی پر دیتا ہے وہ سختی پر نہیں دیتا، نرمی اختیار کرو، تم جاؤ۔ طفیل ابن عمرو الدوسی کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طفیل سے طفیل کو نور تو مل ہی گیا تھا اور طفیل کو اسلام تو مل ہی گیا تھا، واپس گیا اور واپس جا کر میں نے اسلام کی دعوت دی اور نرمی کا معاملہ کیا۔ ایک میری نصیحت یاد رکھنا، بد اخلاقی کی وجہ سے اور سختی کی وجہ سے اچھے اچھے ہیرے گم ہو جاتے ہیں، یہ ذہن میں رکھنا۔ اچھے اچھی بیویاں گم ہو جاتی ہیں، اچھے اچھے شوہر گم ہو جاتے ہیں، اچھے اچھے ساتھی گم ہو جاتے ہیں۔ تو پھر ہم نے دوسرے نے جا کر نرمی کا معاملہ کیا اور ان کو اسلام کی طرف دعوت دی، تو خدا کی شان یہ ہوئی کہ سب لوگ مسلمان ہونے شروع ہو گئے، اور 70 گھرانوں کو لے کر یا 80 گھرانوں کو لے کر طفیل ابن عمرو الدوسی مدینہ منورہ پہنچے۔ جب حضور نے دیکھا کہ خوشی خوشی طفیل آیا ہے، آپ نے بہت خوشی کا اظہار کیا، اور طفیل ابن عمرو الدوسی نے یہی جملہ کہا کہ حضرت، آپ کا طفیل سے طفیل کو سیدھا راستہ مل گیا، اور میں دعوت دیتا رہا، یہ لوگ مسلمان ہوئے ہیں۔ ان آنے والوں میں ابو ہریرہ بھی تھے، ابو ہریرہ بھی انہیں آنے والوں میں تھے۔
چونکہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت آخر میں بنے, کسی عورت کے غلام تھے اور اسی طریقے سے ان کی زندگی گزری. جب ان کا نام آئے گا اس وقت تفصیل پوری کروں گا انشاءاللہ. یہ پوری تفصیل ہو گئی طائف سے واپسی پر, جب بھی کام ہوا یہ کام کی تفصیل ہوئی. اب جو ہے کل سے انشاءاللہ یعنی سبق نمبر 127 سے معراج کا سبق شروع ہوگا انشاءاللہ. اللہ تعالی ہم سب کو اپنا تعارف نصیب فرمائے اور ہم سب کو مل جل کر محبتوں کے ساتھ زندگی گزارنے کی اللہ تعالی توفیق عطا فرمائے. اب کل سے انشاءاللہ معراج کا سبق شروع ہوگا سبق نمبر 127 سے. اللہ تعالی ہم سب کو قبول فرمائے. اور جب بھی کوئی پریشانی آئے سورہ اخلاص پڑھ کر اللہ تعالی سے دعا مانگو, اللہ تعالی وہ دعا قبول کرے گا. کم سے کم روزانہ 100 مرتبہ سورہ اخلاص تو پڑھ ہی لو. اللہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.